أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی مایہ ناز کتاب اصول ثلاثہ، جس میں عقیدے توحید سے متعلق بنیادی باتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے متعلق امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے لکھا تھا کہ وہ انواع العبادہ التی امر اللہ بیہا، وہ عبادتیں جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جیسے اسلام ہے، ایمان ہے، احسان ہے، اور پھر انہی میں سے ایک دعا بھی ہے. اسلام، ایمان اور احسان، ان تینوں کی تفصیل اس سے پہلے کے ہفتے میں گزر چکی ہے. آج کے درس میں دعا سے متعلق، کہ دعا بھی عبادت ہے اور عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی جائز ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت درست نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وقال ربکم ادعونی استجب لکم، آپ کے رب نے فرمایا کہ مجھ سے دعا کرو، مجھے پکارو، مجھ سے دعا مانگو، استجب لکم، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا، مجھے پکارو، میں تمہیں جواب دوں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، اور جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، یعنی دعا سے تکبر کرتے ہیں، مجھ سے دعا مانگتے نہیں ہیں، یا تو دعا مانگتے ہی نہیں ہیں، یا پھر میرے علاوہ کسی اور سے مانگتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، تو وہ جہنم کے اندر داخل ہو جائیں گے. تو اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا کرنے کا حکم دیا. دعا کس کو کہتے ہیں؟ دعا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو اس سلسلے میں علماء اکرام نے دعا کی دو قسمیں بیان فرمائی ہیں. ایک ہے دعا، دعاء مسئلہ، اور دوسرا ہے دعاء عبادہ. کسی چیز کا مطالبہ کرنا یہ بھی دعا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنا یہ بھی عبادت ہے، یہ بھی دعا ہے. جیسے قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ تعریف ہو رہی ہے. اللہ کی تعریف، اللہ کی حمد و ثنا، یہ دعا ہے. صبح و شام کی دعائیں ہم نے چھوٹی بڑی کتابیں دیکھی ہیں جس میں لکھا ہوتا ہے، یہ مسنون دعائیں، صبح و شام کی دعائیں، رات میں سونے سے پہلے کی دعا، کھانے سے پہلے کی دعا، کھانا کھانے کے بعد کی دعا، تو ان دعاؤں میں زیادہ تر اللہ کی تعریف ہے. ان دعاؤں میں زیادہ تر اللہ کی تعریف ہے. جب ہم رات میں سوتے ہیں تو ہم پڑھتے ہیں اللہم بسمک اموت و احیا، اس میں کوئی چیز مانگی نہیں جا رہی اللہ تبارک و تعالیٰ سے، یہاں اتنا کہا جا رہا ہے کہ اللہ میں تیرے نام سے مرتا ہوں، تیرے نام سے جیتا ہوں. اسی طرح سے جب ہم مسجد کے اندر داخل ہوتے ہیں تو ہم دعا کرتے ہیں اللہم افتح لی ابواب رحمتک،
مسجد سے نکلتے ہیں اللہم انی اسألوک من فضلک، تو ایسی کچھ دعائیں ہیں جن میں اللہ سے کچھ مانگا جاتا ہے، کچھ دعائیں ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہی جاتی ہے، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں مردود شیطان سے، مجھے فلا برائی سے، فلا پریشانی سے، فلا تکلیف سے، فلا شر سے تو نجات دے دے، اس سے میری حفاظت فرما۔ تو کسی چیز سے حفاظت کے لیے بھی دعا مانگی جاتی ہے، کسی چیز کا مطالبہ بھی کیا جاتا ہے، جیسے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے علم مانگتے ہیں، اللہ سے روزی مانگتے ہیں، اللہ سے اولاد مانگتے ہیں، اللہ سے صحت مانگتے ہیں، اللہ سے تندرستی مانگتے ہیں، اللہ سے خوشحالی مانگتے ہیں، اور اولاد کی فرما برداری کا اللہ سے سوال کرتے ہیں کہ اللہ ہماری اولاد کو فرما بردار بنا، ہمیں نیک بنا۔ تو اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ چیزیں ہم مانگتے بھی ہیں، تو یہ مانگنا یہ بھی دعا ہے، کسی چیز سے پناہ چاہنا یہ بھی دعا ہے، اور جس میں نہ مانگنا ہو اور نہ پناہ چاہنا ہو، صرف اللہ کی تعریف ہو، صرف اللہ کی تعریف ہو وہ بھی دعا ہے، صرف اس میں اللہ کی تعریف ہو وہ بھی دعا ہے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن، خفیفتانی علی اللسان، ثقیلتانی فی المیزان، دو کلمے ایسے ہیں جو میزان میں بھاری ہوں گے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہیں اور قیامت کے دن میزان میں بہت بھاری ہوں گے، اور زبان میں ہلکے ہوں گے، یعنی پڑھنے میں وہ آسان ہیں، ہلکے ہیں، آسانی سے پڑھے جا سکتے ہیں، لیکن جب ان کلمات کو، ان دو کلمات کو جب قیامت میں میزان میں رکھا جائے گا تو ان کا وزن بہت زیادہ ہوگا، اور یہ دو کلمے اللہ کے نزدیک بہت زیادہ محبوب ہیں۔ کیا ہیں وہ دو کلمے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو یہ اللہ کی تعریفی کلمات ہیں، ان کلمات کو ہمیں کثرت سے پڑھتے رہنا چاہیے، صبح و شام جب جب بھی موقع ملے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہ کچھ مانگا جا رہا ہے اور نہ کسی چیز سے اللہ کی پناہ چاہی جا رہی ہے، اس میں اللہ کی تعریف کی جا رہی ہے، اس میں اللہ کی بزرگی، اللہ کی پاکی، اللہ کی بڑائی بیان کی جا رہی ہے۔ تو چاہے کسی کی بزرگی بڑائی بیان کرنا ہو تو بزرگی بڑائی اللہ کی بیان کی جائے، اللہ اکبر، اللہ کے بارے میں ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، یہ بھی دعا ہے۔ تو دعا عبادت ہے، اور یہ دعا کس کے لیے ہونی چاہیے؟ وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں دعا میرے لیے، مجھ سے دعا کرو، مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ دعا سے متعلق انسانوں کی تین قسمیں ہیں، تین طرح کے انسان ہیں دنیا میں جو دعا سے متعلق الگ الگ ان کے عمل ہیں۔ چند ایسے افراد بھی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے ہی نہیں ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہی نہیں ہیں، ساری زندگی وہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے دعا کرتے رہتے ہیں، اور یہ جیسے کافر ہیں، کافر ہیں، ہمیشہ فلاں فلاں یہ دیوتا، وہ دیوتا، یہ دیوتا، انہی سے مانگتے رہتے ہیں، کبھی اللہ سے مانگتے نہیں ہیں۔ اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اللہ سے مانگتے ہیں اور پھر موقع ملا تو دوسروں سے بھی مانگتے ہیں، جیسے مسلمان، مسلمانوں میں جو مشرکین ہیں وہ موقع ملا اللہ سے مانگتے ہیں اور پھر موقع ملا کسی اور سے مانگنے لگتے ہیں، کبھی اللہ سے دعا کرتے ہیں، کبھی فلاں بابا سے، فلاں پیر سے، فلاں مرشد سے، فلاں درگاہ والے سے، فلاں ان سے مانگنے لگتے ہیں۔ تو جو کبھی اللہ سے مانگتے ہیں اور کبھی کسی اور سے مانگتے ہیں تو ان کو مشرک کہا جاتا ہے، اور مسلمانوں کی ایک بہت بڑی تعداد مشرکین کی ہیں، کافر نہیں ہیں، مشرکین ہیں۔ کافر وہ ہیں جو کبھی بھی اللہ سے نہیں مانگتے، لیکن مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہیں جو اللہ سے بھی مانگتی ہیں اور ساتھ میں اللہ کو چھوڑ کر باباؤں سے بھی مانگتی ہیں،
اور کچھ ایسے مسلمان ہیں تیسری قسم کے لوگ جو زندگی میں کبھی بھی اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا نہیں کرتے، جو اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا نہیں مانگتے، اور یہی انبیاء کا طریقہ ہے، یہی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا طریقہ ہے، یہی چاروں اماموں کا طریقہ ہے، یہی ہمارے اسلاف کا طریقہ ہے، یہ انبیاء کی سنت ہے، اور اللہ نے ہم کو ایسا ہی حکم دیا ہے۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصًا لَّهُ الدِّينَ، اللہ ہی کے لیے خالص اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ سے مانگو، خالص اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنی نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگنا نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا، اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، جب آپ کو سوال کرنا ہو اللہ سے سوال کرو، جب مانگنا ہو اللہ سے مانگو، اور جب مدد چاہنا ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد چاہو۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آل بیت میں سے ہیں، نبی کے چچیرے بھائی ہیں، آپ نے انہیں یہ تعلیم دی، نبی اپنے چچیرے بھائی کو یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ ہمیشہ اللہ سے مانگو، نبی نے یہ نہیں کہا کہ مجھ سے مانگو، نبی نے اپنے گھر والوں سے یہ نہیں کہا کہ مجھ سے مانگو، آپ نے تعلیم دی کہ اللہ سے مانگو۔ جب نبی اپنے سے مانگنے کی تعلیم نہیں دیتے تو بھلا مسلمان پھر یہ ولی، پیر، یہ بابا، یہ پہنچی ہوئی ہستیاں، ان سے کیسے مانگ سکتے ہیں؟ کیا نبی سے زیادہ اونچا کوئی مقام مرتبے والا انسان ہے؟ کوئی ولی چاہے کتنا بڑا ولی ہو جائے، نبی سے بڑا تو نہیں ہو سکتا۔ کوئی ہستی چاہے جتنی اونچائی پہ پہنچ چکی ہو، نبی سے زیادہ اونچائی تک تو نہیں پہنچ سکتے۔ تو جب نبی نے کبھی اپنے سے مانگنے کا حکم نہیں دیا تو مسلمان پھر نبی سے کیسے مانگ سکتے ہیں؟ مسلمان نبی کے علاوہ کسی اور سے کیسے مانگ سکتے ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال میں مکمل پوری زندگی آپ نے صرف یہ اس بات کی کوشش کی کہ تمام کے تمام انسان اللہ سے مانگنے والے بن جائیں۔ جو اللہ سے مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دے گا، اور ایسے ہی لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتیں نازل کرے گا۔ بعض مرتبہ جب اللہ سے دعا مانگنے کا ذکر آتا ہے اور سمجھایا جاتا ہے کہ اللہ ہی سے مانگو، تب لوگ یہاں تھوڑا سا مسلمانوں کو شبہ میں ڈالتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگیں گے تو شرک ہو جائے گا، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگیں گے تو شرک ہو جائے گا، ہم بابا سے مانگتے ہیں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں یہ شرک ہے۔ تو وہ سمجھاتے ہیں کہ مثال کے طور پر آپ جب گھر جاتے ہو کھانا کس سے مانگتے ہو؟ بیوی سے۔ پانی کس سے مانگتے ہو؟ بچے سے۔ باہر سے سبزی لانا ہے کس کو بولتے ہو؟ بڑے بھائی سے۔ یہ جو باباؤں سے مانگنے والے جو لوگ ہیں، جو مسلمان ہیں، وہ اس طرح سے مسلمانوں کو سمجھاتے ہیں کہ دیکھیے جب آپ گھر جاتے ہو کھانا بیوی سے مانگتے ہو، پانی بچے سے مانگ رہے ہو، سبزی بڑے بھائی سے مانگ رہے ہو، اور یہ آپ سے کہتے ہیں کہ غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے، یہ تو ساری زندگی کھانا بیوی سے مانگتے رہے تو یہ شرک نہیں ہوا، یہ پانی بچے سے مانگتے رہے یہ شرک نہیں ہوا، یہ سبزیاں بڑے بھائی سے مانگتے رہے یہ شرک نہیں ہوا، یہ بیوی سے مانگے تو شرک نہیں، ہم اللہ کے ولی سے مانگے تو یہ شرک، یہ اپنے بچے سے پانی مانگے تو یہ شرک نہیں ہوتا، ہم کسی بڑے پیر سے، اللہ کے محبوب بندے سے مانگتے ہیں جن کا انتقال ہو چکا ہے، اس سے ہم مانگ رہے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ شرک۔ تو ان کا بچہ بڑا ہوا کہ ہم اللہ کا ولی بڑا ہوا؟ تو لوگ کہتے ہیں بات تو صحیح ہے، بچہ بھی غیر اللہ ہے، بیوی بھی غیر اللہ ہے، یہ ولی بھی غیر اللہ ہے، تو ہمیں ولی سے منع کیا جاتا ہے کہ یہ غیر اللہ ہے اس سے مت مانگو، اور یہ ایسا کہنے والے یہ اپنی بیوی سے، بچوں سے، بھائیوں سے مانگتے ہیں، پھر یہ شرک کیوں نہیں ہوتا؟ تو ایسے لوگوں کو کنفیوز کر دیتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں بات تو صحیح ہے، یہاں تو ہم دن بھر میں کتنی چیزیں اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگ رہے ہیں، پھر اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگنا جب شرک ہے تو ہم کھانا بیوی سے کیوں مانگیں گے، پانی بچے سے کیوں مانگیں گے؟ وہ بھی اللہ سے مانگنا چاہیے، اللہ کھانا دے دے، اللہ پانی دے دے، اللہ سبزی لا کے دے دے،
سب اللہ سے مانگنا چاہیے. تو یہاں تھوڑا سا لوگوں کو گھمانے کی کوشش کی جاتی ہے, یعنی شرک کرنے کے لیے اس کو کہیں گے چور دروازہ. یہ شرک کرنے کے لیے چور دروازہ کھولا جاتا ہے. انسان سے آپ وہ چیز مانگ سکتے ہیں جس چیز پر انسان قادر ہو, جس چیز پر انسان قادر ہو. انسان سے وہ چیز مانگ سکتے ہیں جس پر انسان قادر ہو اور وہ انسان زندہ ہو. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہا, جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو, مدد مانگنا ہو تو اللہ سے مدد مانگو. اور یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر جاتے تھے اور بھوک لگتی تھی تو ایسا صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے تھے, کھانا لاؤ. جو باہر عبداللہ بن عباس سے کہہ رہے ہیں مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو, وہ اپنے گھر جا کر بیوی سے کہہ رہے ہیں کھانا تم لاؤ, یعنی بیوی سے کھانا مانگ رہے ہیں. تو کیا بیوی سے کھانا مانگنا اور وہ جو دعا کرنے کا اللہ کے حکم, اللہ سے مانگنے کا حکم دیا گیا ہے, یہ دونوں ایک جیسے ہیں؟ نہیں. یہاں ایک انسان اس پر قادر ہے, انسان کے پاس اللہ نے انسان کو وہ قوت دے رکھی ہے. انسان زندہ ہو اور وہ کام کر سکتا ہو تو وہ انسان سے مانگا جا سکتا ہے. اب جو لوگ مزاروں پر جاتے ہیں, باباؤں سے مانگتے ہیں, کیا ان سے کھانا مانگتے ہیں, ان سے پانی مانگتے ہیں, ان سے سبزیاں مانگتے ہیں؟ نہیں, ان سے اولاد مانگتے ہیں, ان سے روزی مانگتے ہیں, ان سے برکت مانگتے ہیں, ان سے صحت مانگتے ہیں, ان سے تندرستی مانگتے ہیں, اس میں امتحان میں کامیابی مانگتے ہیں. وہ ایسی چیزیں ان سے مانگتے ہیں جس پر انسان قادر نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ قادر ہے. اور پھر وہ جو خود جن کی آنکھیں بند ہو گئی, جو حرکت نہیں کر سکتے, بھلا وہ ہمیں اولاد کہاں سے دے سکتے ہیں؟ جو خود کو زمین کے اندر سے باہر نہیں نکال سکتے, وہ ہمیں کامیابی کیسے دلا سکتے ہیں؟ تو جو چیزیں اللہ کی قدرت میں ہیں وہ اللہ سے مانگنی ہیں, اور جو چیزیں انسان کی قدرت میں ہیں آپ وہ انسان سے مانگ سکتے ہو, لیکن ضروری ہے کہ وہ انسان زندہ ہو. اگر مردہ انسان سے مانگو گے تو ایسی صورت میں مردہ انسان تو قادر ہی نہیں ہے, تو کیسے اس سے مانگا جاتا ہے؟ تو آپ دیکھیں کتنی بڑی کمزوری ہے مسلمانوں کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بارے میں فرمایا, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ زندہ ہے, اللہ زندہ ہے, اللہ زندہ ہے. تو مسلمان اس زندہ کو چھوڑ کر جو ہر چیز پر, ان اللہ علی کل شیء قدیر, جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, جو ہر چیز کو جاننے والا, دیکھنے والا سب کچھ ہے, اسے چھوڑ کر مسلمان ایک مردہ سے مانگ رہا ہے, جو مردہ سے مانگ رہا ہے, جو نہ دیکھ سکتا ہے, نہ بول سکتا ہے, نہ سن سکتا ہے, نہ کسی چیز پر قادر ہے. تو اس میں کتنی بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توہین ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا, الدعاء هو العبادة, دعا ہی عبادت ہے. سب سے بڑا امتحان مسلمانوں کا, ان کے ایمان اور ان کے نفاق کا, یہ دعا میں ہوتا ہے, یہ دعا میں ہے اصل. جب مسلمان کو آپ دیکھیں دعا اللہ سے کر رہا ہے, یہ سمجھے کہ وہ حقیقت میں موحد ہے. اور جس انسان کو دیکھیں یہ دعا مزاروں پر, درگاہوں پہ جا کے, باباؤں کے سامنے مانگ رہا ہے, یہ سمجھ جائیے کہ وہ مسلمان, برائے نام مسلمان ہے, ورنہ حقیقت میں اس کے دل میں نفاق ہے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں موحد بنائے, اللہ تبارک و تعالی کا ہی محتاج بنائے, اللہ کے علاوہ ہمیں کسی اور کا محتاج نہ بنائے. اور ہمیشہ جیسے اللہ نے حکم دیا مجھ سے دعا کرو, تو اللہ کے حکم کے مطابق ہمیں اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی نے تعلیم دی اللہ سے مانگو, تو نبی کی سنت کے مطابق ہمیں اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.